बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ख़बर बड़ी मज़े की है कि पंजाब की काबीना में उथल पुथल कर दी गई है और जो सबसे मज़ेदार चेंज हुई है या कलमदान जो चेंज हुआ है वो हुआ है हमारे मोहतरम फ़याज़ुल हसन चौहान साहब का। वो जिन्होंने तय किया हुआ था कि कोई बात हो ना हो, उन्होंने फ़र्ज़ किया हुआ था ख़ुद पे कि मैंने आके फ़ायर खोल देना है अपोजिशन के ऊपर। और फ़याज़ुल हसन चौहान साहब वो क्या कहते हैं, वो शेर है कि वरना शहर में गालिब की आबरू क्या है। फ़याज़ुल हसन चौहान साहब का कद काठ जितना है सियासी, वो है सो जो भी है सियासी कद काठ वो तो आपको पता है, लेकिन वो बड़े बड़े जो कह लें कि पंगे ज़्यादा बड़े किस्म के ले लिया करते थे। समझ आती है, चलो नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ आप बोल रहे हैं, वेरी गुड। ज़रदारी के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, वेरी गुड। बिलावल के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, वेरी गुड। अब इनका जो स्टेचर है और जो इंटेलेक्ट लेवल है और जो डेप्थ है, मरासपुड़ा लाना तो कोई गल नहीं ना, मरासपुड़ा तो आप लगा सकते हैं, लेकिन आप इंडियन टीवी चैनल पे बैठ के बिला इजाज़त पाकिस्तान की फ़ौज के तर्जमान बन के आप डिफेंड करना शुरू करेंगे तो फिर आप चुगले मारेंगे ना। फयाजुल हसन, बकवास बंद करो, बकवास बंद कीजिए आप। फयाज जी, मैं आपको फवाद चौधरी के बारे में बात कर रहा हूँ। आप मंत्री होके इंडिया में बकवास मत कीजिए। आता जाता है कुछ नहीं, सिर्फ क्वालिफिकेशन क्या है कि जी इमरान खान साहब को पसंद बहुत है कि बंदा बस जो है ना ज़बान का तेज़ होना चाहिए, मतलब ज़बान जो है वो गज़ भर की हो। और वैसे भी ये जो वज़ारत इत्तलात है, इमरान खान साहब कहा करते थे, अल्लाह बख्शे पुराने इमरान खान साहब, कि ये वज़ीर इत्तलात की ज़रूरत क्या होती है। तो मैं भी इसी का कायल हूँ कि वज़ीर इत्तलात की ज़रूरत क्या होती है। और वज़ीर इत्तलात सबसे जो नापसंदीदा करैक्टर होता है हुकूमत के अंदर, वो वज़ीर इत्तलात होता है, थर्ड वर्ल्ड में ख़ुसूसन। या तो हो ना कि दूध और शहद की नहरें बह रही हैं और जनाब आप लोगों की खिदमत इस तरह से कर रहे हैं कि उनको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अब पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें प्रॉब्लम तो ख़त्म ही नहीं होते। और फिर इमरान खान साहब माशाल्लाह इन्होंने तो कोई प्रॉब्लम ख़त्म करने की कोशिश भी नहीं की। तो लिहाजा इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो अवाम के अंदर गम व गुस्सा है, उसका जो निशाना वही बनेगा ना जो आके उनको डिफेंड करेगा। अब शिबली फराज साहब की जो क्या कहते हैं वो इज़्ज़त सादात भी गई कि लोग अब ये भी भूल गए हैं कि ये अहमद फराज साहब का लख्ते जिगर है और उनकी भी हया नहीं करते लोग, और उनको वो सुनाते हैं जो क्या कहते हैं कि रे रब दा ना। तो वो सबसे नापसंदीदा जो एलिमेंट होता है या जो फ़र्द होता है वो वज़ीर इत्तलात होता है, वो किसी सूबे में हो या वफाक के अंदर हो। तो जनाब ने यानी नफ़रतें तो खैर बहुत समेटी हुई हैं, अब आता जाता कुछ नहीं। जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ की आपसे कि डेप्थ है ही नहीं, इश्यूज़ का पता ही नहीं है। सिर्फ ये तसव्वुर किया हुआ है कि इमरान खान साहब आते हैं और मुझे थपकी दे के चले जाते हैं कि वेल डन फ़याज़ुल हसन चौहान, तुमने बहुत ज़्यादा क्लास ली है वो मरियम की और बिलावल की। तो इमरान खान साहब का तो फेवरेट मशगरा यही है ना, जितने उन्होंने अपने तर्जमान रखे हुए हैं, पाकिस्तान की तारीख़ में किसी हुकूमत के इतने तर्जमान नहीं हुए। और जितने इमरान खान ने तर्जमानों के इजलासों की सदारत की है, इतने शायद कबीना के इजलास भी नहीं हुए। तो इमरान खान साहब प्रोपेगेंडा करके यहाँ तक पहुँचे और वो समझते हैं कि प्रोपेगेंडे के ज़रिए ही मतलब ये कि उनकी हुकूमत भी कायम व दायम रह सकती है। और कारकर्दगी हो ना हो, लोगों को आटा मिले, चीनी मिले ना मिले, गैस की कीमतें आसमान को छुएं या ना छुएं, और आप बेशक वो कहते फिर माशियात, तो वो एक अलग बात है। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये हैं कि जब लोगों को खाने को कुछ ना मिल रहा हो तो फिर इस तरह के करैक्टर जो हैं वो काबिल नफ़रत ही ठहरते हैं। और जब आपको यकीन ही नहीं है कारकर्दगी पे, तो फिर वो उसी के गिज्जे हुए थे कि जनाब कि मैं चूँकि ज़बान बहुत तेज़ चला लेता हूँ, तो इमरान खान साहब मुझे पसंद करते हैं, तो मैं ज़रा फ़ौज की तर्जमानी भी कर लूँ इंडिया के ऊपर इंडियन चैनल पे बैठ के, तो हो सकता है कि कोई जर्नल मुझे भी पसंद करना लग जाए, वेरी गुड बॉय, तो मेरा कोई आगे भी कोई मुस्तकबिल जो है वो रोशन हो जाए। तो ये काम उनके उल्ट पड़ गया है। ये उल्ट ये पड़ा है कि वो जो बिला इजाज़त पाकिस्तान की फ़ौज की तर्जमानी बैठ के करते रहे हैं, अब वो तो घांग किस्म के एंकर हैं। और जो उन्होंने बंदे बिठाए होते हैं वो कोई नवाज़ शरीफ या कोई नून लीग का कोई बंदा थोड़ी है। ये दो मुल्कों की सियासत है, दो मुल्कों के मामलात हैं, दो मुल्कों की फ़ौजों का टकराव है और दो रियासतों का है मामला, और उसमें आपको बड़ी डेप्थ चाहिए और बहुत ज़्यादा विज़डम चाहिए कि आप अपने मुखालिफ को
دلیل کے ساتھ کاؤنٹر کریں. دلیل کے جواب میں گالی نہیں چلتی یا تانا نہیں چلتا. وہ پاکستان کے ٹاک شوز میں چل جاتا ہے, لیکن جب آپ تصور یہ ہو کہ آپ پاکستان کی طرف سے بول رہے ہیں تو پھر وہاں پہ آپ کو کوئی ڈھنگ کی بات کرنی پڑے گی, کوئی دلیل کی بات کرنی پڑے گی. اور دلیل کہاں سے آتی ہے؟ دلیل آتی ہے تدبر سے, دلیل آتی ہے سٹڈی سے, اور دلیل آتی ہے آپ کا یا بیک گراؤنڈ بہت سٹرانگ ہو, آپ نے پریکٹیکلی زندگی میں بہت کچھ کیا ہو, وزڈم ہو, اور یہ مشاہدہ ہو دنیا کے بارے میں آپ کا. وہ ان ساری چیزوں سے تو فیاض الحسن چوہان صاحب وہ ناآشنا ہیں, تو لہٰذا وہ دوسری بار جو ہیں ان کے اوپر چھری چل گئی ہے. پہلی دفعہ جب چلی تھی تو انہوں نے یہی حرکت کی تھی, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ ہندو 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 کر کے انہوں نے, بھائی پاکستان میں بھی ہندو رہتے ہیں, پاکستان میں بھی یعنی اتنے ہی وہ پاکستانی ہیں جتنے ہم مسلمان پاکستانی ہیں. تو اس پہ چونکہ پریشر بہت آ گیا تھا تو یعنی عمران خان صاحب کو بدلنا پڑا. لیکن دلی ہمدردیاں عمران خان صاحب کی ان کی زبان درازی کی وجہ سے ان کے ساتھ تھیں, اور پھر انہوں نے کہا ایک میٹنگ میں کہ دیکھیں میں نے اس کو چینج کیا ہے لیکن اس نے ایک بھی شکوہ نہیں کیا. تو ایک گلٹ تھا عمران خان صاحب کے اندر. لیکن اس دفعہ تو معاملہ ہی کوئی ہو رہا ہے. اس دفعہ تو جناب کہہ وردی والی سرکار نے کیا کہ کی چول جی ہٹاؤ انہوں, تو وہ والا کام لگا ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اگوں کہڑا تحفہ لیندا ہے. وہ تحفہ ہے جناب فردوس عاشق اوان صاحبہ. اور فردوس عاشق اوان صاحبہ نے بندہ پوچھے انہوں نے منہ دے نال سٹین گن چلانی یا منہ نال چھٹے مار رہے ہیں انہوں نے. تو بہرحال عمران خان صاحب کے پاس چوائس یہی ہوتی ہے کہ بدتمیز یا پھر اس سے زیادہ بدتمیز. تو فیاض الحسن چوہان صاحب جتنا کا مقابلہ تو نہیں کر سکتی فردوس عاشق اوان صاحبہ, لیکن ان کے پاس اس کے علاوہ چوائس ہی کوئی نہیں ہے. اور وہ جو کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے کہ جی کہ مطلب کہ بد سے بدنام برا, لیکن ان کا معاملہ یہ ہے کہ ان کو پہلے ہٹایا گیا تھا وفاق سے. اب یہ اصولاً تو تنزلی ہے کہ وفاق سے اٹھا کے آپ پنجاب میں آئے, اور یہ بھی سنا گیا ہے کہ کچھ چیزوں کو عثمان بزدار صاحب بھی پسند نہیں کرتے تھے, اور کچھ لوگوں کو, جن میں ایک شہباز گل صاحب بھی تھے. شہباز گل صاحب کو پھر عمران خان صاحب نے ان سے ہٹا کے وفاق میں لے گئے, اور وفاق میں جا کے شہباز گل صاحب نے اعظم خان صاحب کے ساتھ مل کے محترمہ ہماری جو ہیں فردوس عاشق اوان صاحبہ, ان کا پتہ کاٹ دیا. فردوس عاشق اوان صاحبہ سارے معاملے میں پالیٹکس میں انٹر کس طرح ہوئی تھیں, یہ ایک بڑا دلچسپ واقعہ ہے. اور وہ واقعہ یہ ہے کہ سیالکوٹ میں جو ورکنگ ہماری جو باؤنڈری ہے, جو انٹرنیشنل باؤنڈری ہے, وہاں کے اوپر جو کسان تھے انہوں نے کوئی نہ جلوس نکال دیے تھے کہ جی کہ وہ جب ایکسرسائزز ہو رہی ہوتی ہیں تو پھر وہ جو علاقہ ہے وہ سینسٹیو ہو جاتا ہے, تو وہاں پہ کاشتکاروں کو اس طرح کر کے اجازت نہیں ہوتی کہ وہ کھلے عام جائیں دن کی روشنی میں. تو کاشتکاروں کو کوئی پرابلم تھا تو وہ اکٹھے ہو گئے تھے. تو یہ ان کی طرف سے گئی تھیں ہمارے جو سیکیورٹی سے متعلق ادارے ہیں ان کے پاس کہ جی کہ انہوں دا کچھ کرو. تو وہ اب جو بارڈر ایریا ہے وہ سینسٹیو ہوتا ہے, اور وہاں پہ ہمارے جو ادارے ہیں وہ اتنے ہی سینسٹیو ہوتے ہیں جتنا کہ وہ ایریا سینسٹیو ہوتا ہے. تو انہوں نے سمجھا کہ یار کہ یہ آگے میں شاید کوئی اپنا بلیک میل کرنے کی تو نہیں کوشش کی جا رہی, لیکن یہ بڑی نیک نیتی سے گئی تھیں. وہاں سے گڈ بکس میں آئیں, پھر ان کو پتہ چلا کہ نہیں یار اس نے یہاں پر کا جو پبلک سینٹیمنٹ ہے اس کو کنٹرول کیا, اور وہاں سے یہ گڈ بکس میں آئیں. پھر انہوں نے جو پہلی دفعہ پرویز مشرف کے دور میں جو اسمبلی آپ کو یاد ہوگا وہ والا سارا, پھر کاف لیگ ساری چیزیں آپ کو یاد ہوں گی, پھر پیپلز پارٹی والی آپ کو یاد ہوگا کہ یہ پیپلز پارٹی میں چلی گئی تھیں. بہرحال اپنا راستہ یہ تلاش کرتی رہتی ہیں. اس دفعہ بھی یہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر کھڑی تھیں لیکن یہ الیکشن ہار گئیں, اور وہ سبحانی فیملی کا کوئی بندہ تھا اس سے ہاری تھی سیالکوٹ سے. لیکن چونکہ ان کے کنیکشن بہت سٹرانگ ہیں تو یہ وزیر یا مشیر بن گئی عمران خان صاحب کی. لیکن سنا ہے کہ بنی گالہ کے اندر جب عمران خان صاحب نے اپنی تیسری شادی کی یا تیسری تو اس کے بعد جو خاتون اول ہیں انہوں نے ان کی وہاں پہ جو سرگرمیاں تھیں ان پر بین لگا دیا, اور پھر ان کا جو تھا نا وہ سرکل میں بنی گالہ کے 3 کلومیٹر یہ دور رہا کرتی تھیں.
تو ایک وہ بھی وجہ بنی تھی، دوسری شہباز گل والی وجہ بنی تھی، پھر تیسرا یہ کہ ایک اور معاملہ بھی ہوا تھا، وہ میں پھر کبھی آپ کو بتاؤں گا۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ فیاض الحسن چوہان صاحب اپنی وہ کہتے ہیں نا شاہ سے زیادہ شاہ سے وفاداری نبھانے کے چکر میں فارغ ہو گئے، اور اب جو گیند ہے وہ ان حالات میں یا کہہ لیں کہ فردوس عاشق اوان کے کورٹ میں آئی ہے، جن حالات میں اپوزیشن جو ہے وہ موری چڑھی ہوئی ہے، اور دیکھنا اب یہ ہے کہ ان کی ضرورت زیادہ پنجاب میں پڑتی ہے، وفاقی حکومت میں پڑتی ہے، یا کہیں اور پڑتی ہے۔ میرا تو یہ خیال تھا کہ شاید شبلی فراز صاحب اس طرح کر کے ڈیلیور نہیں کر رہے تو عمران خان صاحب انہی کو ادھر لے کے آئیں گے، کیونکہ شہباز گل صاحب دی گریٹ بھی وہ بھی پراپر ڈیلیور نہیں کر پا رہے، ان کی بھی زبان میں اس طرح کی وہ تند و تیزی جو ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے جس طرح کی عمران خان کو مطلوب ہے۔ لیکن شہباز گل صاحب کی اور بھی بڑی سروسز ہیں، تو اس لیے وہ ان کا جو وہ پورٹ فولیو ہے وہ رہے گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ شبلی فراز صاحب جو ہیں ان کے بارے میں بھی آنے والے دنوں میں کوئی فیصلہ ہو جائے۔ تو تبدیلیاں تو آنی ہیں۔ پریشر پیچھے کیا ہے؟ پریشر صرف یہ ہے کہ جو اس وقت اپوزیشن موومنٹ چلا رہی ہے اس کو کاؤنٹر کیسے کرنا ہے۔ فیاض الحسن چوہان تو اپنی کسی حرکت کی وجہ سے گئے، اب یہ بازی فردوس عاشق اوان صاحبہ نے کھیلنی ہے، اور مقابلہ ہونا ہے شبلی فراز کا اور فردوس عاشق اوان کا آنے والے دنوں میں۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔